अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, बात से बात में हूँ जावेद चौधरी। नाजरीन, पाकिस्तान एक बड़ा दिलचस्प मुल्क है। यहाँ सुबह बताया जाता है कि पानी ख़त्म हो गया है, जबकि शाम को बताया जाता है कि मुल्क जो है हमारा पूरा पानी में डूब गया है। यहाँ कई इलाकों से लोग सिर्फ इसलिए हिजरत करते हैं कि पानी ख़त्म हो गया है, जबकि कई इलाके इस पानी की वजह से मिट जाते हैं। इस पानी के होने और ना होने के दरमियान इसके एक बीच में कहीं एक बहुत बड़ा खला है, और इस खला के अंदर जो चीज़ पाई जाती है उन्हें आबी माहिरीन कहा जाता है। और ये वो आबी माहिरीन हैं जिनसे जब भी पानी का, सैलाब का कोई मसला दरियाफ़्त किया जाए इन आबी माहिरीन से, तो वो उसका एक ही हल, उसका एक ही फार्मूला उनके पास होता है कि डैम बनाए जाएं। डैम के अलावा उनके पास और कोई बात नहीं होती। और ये जो आबी माहिरीन हैं, जो पानी होने और ना होने के दरमियानी खला में जो मौजूद होते हैं, उसके बीच में रहते हैं, इनकी जो पढ़ी लिखी नस्ल है, इन्होंने इस डैम के साथ साथ दो नए इस्तिलाहात भी इन्होंने रटा लगा लिया है, अजबर कर लिए हैं, और वो है क्लाउड बर्स्ट और उसके साथ क्लाइमेट चेंज। अब लेकिन इस क्लाइमेट चेंज और क्लाउड बर्स्ट की तान भी जाकर डैम पर ही टूटती है, क्योंकि जब इनसे पूछा जाए कि भाई ये सैलाब क्यों आए हैं, तो वो कहते हैं कि ये क्लाउड बर्स्ट की वजह से आते हैं। और उनसे जब पूछा जाता है कि भैया ये बादल क्यों फटते हैं, ये क्लाउड बर्स्ट क्यों होता है, तो वो कहते हैं कि ये क्लाइमेट चेंज की वजह से होता है। तो फिर पूछा जाता है कि क्लाइमेट चेंज का क्या हल है, तो वो कहते हैं कि इसका हल डैम है। यानी कि ये भी अपने जो अजदाद हैं, अपने जो माँ बाप हैं, जिनकी ये औलादें हैं पढ़ी लिखी, इनकी तान भी जाके डैम पे ही टूटती है। ये बस डैम डैम की जुगाली सुबह शाम करते रहते हैं। ये बिल्कुल ऐसे ही है जैसे घर में किसी से ग्लास टूट जाए तो वो उसका इल्ज़ाम दूध पीते बच्चे पे लगा देता है कि जी वो उसने तोड़ा है। इस तरह हमारे मुल्क में भी सैलाब हों, बारिशें हों, लोगों का नुकसान हो जाए, तो सब की जो हमारे ये जो आबी माहिरीन हैं और ये जो हमारे सियासतदान भी हैं, इनकी जो तान है वो जाके टूटती है डैम पर। अच्छा, एक तरफ मुल्क में ये हालात हैं कि लोग जो हैं पानी से मर रहे हैं, लोगों की अमलाक, लोगों के ढोर डंगर पानी में बह चुके हैं, और दूसरी तरफ अगर आप हमारे मुल्क का इशू देखें तो हमारे मुल्क के जो ख्वाजा आसिफ साहब हैं, जो वज़ीर दिफा हैं, तो वो फरमा रहे हैं, आप उनकी संजीदगी देखें कि वो कह रहे हैं कि भाई पानी कौन सा हमें ख़त लिख कर आता है कि आए जी एयरपोर्ट से हमें वसूल कर लें। जबकि PTI के जो सलमान अकरम राजा साहब है, वो कल बैठ के सियालकोट में कह रहे थे कि ये सैलाब इस वजह से आते हैं क्योंकि अवाम के वोटों की कदर नहीं की गई, अवाम के वोट चोरी किए गए, तो इसलिए ये सैलाब वगैरह जो हैं ये आ रहे हैं। ये हमारे जो सियासतदान हैं इनका ये लेवल है और इस मसले से निमटने का। और दूसरी बात कि ये सिर्फ सियासतदानों का मसला नहीं है, सियासतदान तो बेचारे वैसे ही बदनाम होते हैं। असल मसला जो है वो ब्यूरोक्रेसी का है, वो ब्यूरोक्रेट का है। वो कैसे है मैं आपको बताता हूँ। अच्छा, ये बिलाशुबा एक हकीकत है, इससे कोई इनकार नहीं किया जा सकता कि ज़मीन का जो दर्जा हरारत है वो बढ़ रहा है। ग्रीनलैंड में 250 से 300 अरब टन तक की जो बर्फ़ है वो पिघल चुकी है। इसी तरह अंटार्कटिका की बर्फ़ानी चादरें भी जो हैं वो भी तेज़ी से पिघल रही हैं। समुंदर की जो सतह है वो भी हर साल बुलंद हो रही है। फसलें भी तबाह हो रही हैं, और हिजरत का, माइग्रेशन का, लोगों का एक जगह से दूसरी जगह छोड़कर चले जाने का लामुतनाही सिलसिला भी जो है वो भी जारी हो सारी है। मौसमियाती जो रूट है वो मुतासर होने की वजह से बहुत सारे जानवर, बहुत सारे परिंदे, जो उनकी बका है, जो उनका सर्वाइवल है, वो भी ख़तरे में पड़ चुका है। कहत का ख़तरा भी पहले से बहुत ज़्यादा हो चुका है। हकाइक हैं ये, इसको हम मानते हैं, मगर सवाल ये है कि जो इस साल जो ये सैलाबी रेले आए हैं, इसकी ज़िम्मेदारी क्या फ़कत जो है वो क्लाइमेट चेंज पर डाली जा सकती है? इस सवाल का जवाब सब दे रहे हैं, मगर पानी से कोई नहीं पूछ रहा है कि भाई आपका मसला क्या है, आपके एहसासात क्या हैं। मेरा ख्याल है कि अगर पानी से ये पूछा जाए कि भाई आप क्यों नाराज़ हो, तो वो अपनी जो इसकी जो नाराज़गी है उसका सिर्फ 20% वो क्लाइमेट चेंज पर डालेगा, इससे ज़्यादा नहीं। पानी का असल मसला ये है, और उसकी ज़्यादा नाराज़गी इस बात पर है कि उसके इलाके पर मुसलसल कब्ज़े किए जा रहे हैं। लोग जो हैं तंज कर रहे हैं कि जैसे ख्वाजा आसिफ की मैंने आपको बात बताई है कि जी हमें कौन सा जो है ख़त लिख के पानी आता है, जबकि ख्वाजा साहब चूँकि महकमा दिफा के वज़ीर हैं, अगर ये महकमा मौसमियात वालों से पूछ लेते तो इनको पता चल जाता कि भाई आज से 15 साल पहले दरिया ने आपको ख़त लिख कर सैलाब के ज़रिए अपने इरादे जो है वो ज़ाहिर कर दिए थे,
اور زیر آب جو علاقے اس وقت آئے تھے 15 سال، آپ ان سے جا کے پوچھ لیں، وہ اس خط کے گواہ ہیں جو اس وقت پانی نے لکھا تھا. اور جب دریاؤں میں شہر بسانا جو ہے سرکاری منصوبوں میں شامل ہو گیا تو دریا نے خط کے ساتھ ساتھ عدالتی نوٹسز بھی بھجوانا شروع کر دیے تھے. ایک نوٹس میں پانی نے یہ بھی ہمیں بتا دیا تھا کہ یہ بات آپ اپنی یاد رکھیں کہ جو میری یادداشت میں ایک راستہ ہوتا ہے، ایک راستہ وہ ہزاروں سال تک رہتا ہے. جہاں سے میں ایک بار گزرتا ہوں میں اس کو صدیوں تک نہیں بھولتا، جبکہ راوی اور چناب تو جو ہے وہ تو اس کے ساتھ تو میرا تعلق جو ہے وہ صدیوں سے ہے. اگر اب کوئی راوی کے جو ہے یا ستلج کے یا چناب کے جو اس کا بیڈ ہے، ریور کا جو بیڈ ہے اس پر اپنا بستر ڈال لے تو کیا راوی چناب یا ستلج اس کو چپ چاپ دیکھتا رہے گا؟ کیا وہ اپنا قبضہ اس سے نہیں چھڑوائے گا؟ ہم نے جو ہے پانی کے کسی بھی خط اور کسی بھی نوٹس کا جواب دینے کی بجائے اس کے راستے میں جو ہے ہم نے مزید رکاوٹیں کھڑی کرنا شروع کر دیں. پھر ایک ہی راستہ بچ گیا تھا، آپریشن کلین اپ، اور دریا نے وہ آپریشن کیا. ویسا ہی آپریشن کیا جیسے آج کل حکومت پنجاب جو ہے وہ ناجائز تجاوزات کو ہٹانے کے لیے پورے پنجاب میں کر رہی ہے. اسی طرح دریا نے بھی اپنا جو ہے آپریشن کیا، اور اس میں پھر ڈھور ڈنگر بھی بہہ گئے، انسان بھی بہہ گئے، انسانوں کو ہجرت بھی کرنا پڑی. مگر پانی کیا کرے، کیونکہ وہ کسی شاعر نے کیا خوب کہا ہے، سعود عثمانی صاحب کا جو شعر ہے کہ کہا نہیں تھا کہ دریا کے راستے مت روکو کہ سیل آب کو قبضے چھڑانے آتے ہیں. ہم مانتے ہیں کہ کلائمیٹ چینج جو ہے وہ ایک مستقل حقیقت ہے، مگر آج کا سوال اور ہے، کیا اس بار یہ پوچھا جانا چاہیے کہ کیا اس بار جو یہ پانی آیا ہے یہ دریاؤں کی گنجائش سے زیادہ آ گیا تھا؟ بھائی بالکل بھی نہیں. 2.5 لاکھ کیوسک تو جو ہے دریائے راوی ہنستے ہنستے سہتا رہا ہے، پیتا رہا ہے، گزارتا رہا ہے. چناب میں پہلے بھی 8 لاکھ کیوسک جو ریلے تھے وہ چناب کی بغل سے گزر جاتے تھے. 10 لاکھ کیوسک تک کا پانی آ جانے پر بھی دریائے چناب کے ماتھے پر بل نہیں پڑتا تھا. ہم پانی کو جھوٹا ثابت کرنے کے لیے کبھی کلاؤڈ برسٹ اور کبھی جو ہے کلائمیٹ چینج کی جگالی کرتے رہتے ہیں. یہ بات جو ہے شاید پانی کو بھی تنگ کرتی ہوگی، کیونکہ وہ سمجھ رہا ہے کہ یہ میرا مسئلہ آپ سمجھ ہی نہیں رہے. اشو لال کہتے ہیں کہ دریا خاموش دیوتا ہے، مگر اب یہ دیوتا کئی سالوں سے اپنی خاموشی توڑ چکا ہے. یہ اب ہم سب کو سمجھ لینا چاہیے. یہ جو دریا ہے، یہ جو پانی ہے، یہ چیخ چیخ کر کہہ رہا ہے کہ میں پہلے ہی ڈیموں سے بہت تنگ ہوں. یہ جو ڈیم ہوتے ہیں یہ میرا راستہ روکتے ہیں، میرا بہاؤ رکتا ہے، جبکہ بہاؤ میری فطرت ہے، بہاؤ میرا مقدر ہے. وگرنہ مجھے راوی اور چناب میں کوئی ٹہلنے کا شوق نہیں ہے. قدرت نے جو ہے نا دریا کے اور پانی کے ذمے کچھ کام لگائے ہوئے ہیں، اور یہ جب بہتا ہے تو ریت کے ساتھ ساتھ سلٹ بھی لے کر آتا ہے. اب سلٹ کی جو کوئی قیمت ہے نا، سلٹ کی قیمت کو ڈیلٹا سے پوچھے، وہ اس کسان سے پوچھے، پھر بھی یقین نہ آئے تو پھر وہ کسی مچھیروں کی بستی میں چلا جائے اور وہاں جا کر اس سلٹ کی قیمت پوچھے. سلٹ جو ایک قدرتی کھاد ہوتی ہے وہ صرف دریا کو پتہ ہوتا ہے کہ وہ کہاں سے ملتی ہے، اور یہ کھاد وہی لے کے آتا ہے، زمینوں کو زرخیز کرتا ہے، آبی جو حیات ہے اس کے لیے ماحول بناتا ہے، پروں کے درخت اگاتا ہے. اور وہ جو یہ جو درخت ہوتے ہیں یہ طوفان، کٹاؤ اور سیلاب کی جو تباہ کاریاں ہوتی ہیں اس سے ساحلوں کو محفوظ کرتے ہیں، ساحلوں کو بچاتے ہیں. یہ جو دریا ہوتے ہیں، یہ جو پانی ہوتے ہیں، یہ زمین کی تہوں میں جو ہے نا انرجی دیتے ہوئے، طاقت دیتے ہوئے سمندروں میں اترتے ہیں. وہاں جو میٹھا اور کھارا پانی ہوتا ہے اس کا توازن بناتے ہیں، خود کو بخارات میں پھر بدلتے ہیں اور پھر بادل بن کر برستے ہیں، پھر سے دریاؤں میں سے ہوتے ہوئے زندگی کو ریچارج کرتے ہوئے واپس سمندر میں جاتے ہیں. رکاوٹوں کی وجہ سے رکاوٹوں کی وجہ سے پانی کا یہ جو چکر ہے اب یہ پورا نہیں ہو رہا. مونگروں کے درخت جو ہیں وہ ختم ہو رہے ہیں، زمین مر رہی ہے. ظاہر ہے جب دریا کا چکر نہیں چلے گا تو پھر گلشن کا کاروبار بھی نہیں چلے گا. سائیں ہمارے میں سے کوئی پانی کی سن ہی نہیں رہا ہے، صرف ٹھیکیداروں کی سن رہے ہیں، روڈا کی سن رہے ہیں، ZKB کی سن رہے ہیں، بیریا ٹاؤن کی سن رہے ہیں، جبکہ جو دریا کا جو ایک نوحہ ہے، دریا کا جو سوگ ہے. اب مجھے جو ہے یہ کوئی بتا رہا تھا کہ جو دریا راوی ہے
وہ خشک اور سوکھے راوی کی نسبت لوگوں کو یہ ناراض راوی زیادہ پسند آیا ہے. وہ اس سے بہت خوش ہوئے ہیں کہ آج ہم نے راوی کو بہتا ہوا دیکھا ہے. وہ راوی جو کبھی شاہی قلعہ اور بادشاہی مسجد کے بالکل قریب سے گزرتا تھا، اب آپ دیکھیں وہاں کہاں تک قبضہ ہو چکا ہے. اور جہاں موٹر وے کا ٹول پلازا ہے اس سے آپ اس طرف دیکھ لیں کہ کتنے جو ہے نا زمین جو ہے ریور بیڈ کی وہ قابو کر لی گئی ہے. جب بھائی آپ اس کا راستہ روکیں گے، آپ راوی کو بند کریں گے، اس کے جو ہے تعلق داروں کی بات ہی نہیں سنیں گے، تو پھر آج جو آپ راوی کے جو زندہ ہونے کا آپ جشن نہیں منا رہے، آپ سوگ منا رہے ہیں. جبکہ اگر راوی زندہ ہوتا، جو کہ اب یہ ہوتا نظر آ رہا ہے، کیونکہ آج ہی کی خبر ہے کہ یہ جو پانی ہے چناب میں جانے کی بجائے اس سے واپس آنے کی کوشش کر رہا ہے. تو یہ جو دریائے راوی کے زندہ ہونے کی کہانی ہے، جسے انڈیا اور پاکستان مل کے بھی نہیں مار سکے، اگر آج یہ زندہ ہوتا تو 9 بیہاتہ جوڑے اس کے کنارے پہ بیٹھتے، اس کے اندر پھول پھینکتے، اس میں پھول پھینکنے کے بعد منتیں مانگتے، شام کے وقت جو ہے خاموش سنہرے پانی میں سورج کو اترتا ہوا دیکھتے، اور پرانے بوڑھے ملاحوں کی زبانی بوڑھے پرانے راوی کی جو ہے قصے سنتے، راوی دریا کا نام لے کے اس کی کشتیوں میں گھومتے. کل ملا کر مطلب کہانی یہ ہے کہ بھائی اگر زندگی جو ہے وہ بہاؤ کا نام ہے، تو پھر زندگی کے واسطے پانی کو بہنے دو، دریاؤں کو بہنے دو، چناب کو بہنے دو، راوی کو بہنے دو. اگر یہ نہیں بہیں گے تو پھر آپ سب بہہ جائیں گے.